میرے لخت جگر، یہ سال جو میں نے تمہارے بن گزارا ہے، تمہیں معلوم ہے یہ میری سوتی جاگتی آنکھیں تمہیں اس سال کے ہر روز و شب کے 8 پہروں میں مسلسل اپنی پلکوں کی گھنی شاخوں کے جھولے میں جھلاتی تھی۔ میرے لخت جگر، یہ سال جو میں نے تمہارے بن گزارا ہے، تمہیں معلوم ہے یہ میری سوتی جاگتی آنکھیں تمہیں اس سال کے ہر روز و شب کے 8 پہروں میں مسلسل اپنی پلکوں کی گھنی شاخوں کے جھولے میں جھلاتی تھی۔ تمہارے واسطے ہر روز اٹھ کر میں تمہارا ناشتہ تیار کرتی، گیٹ پر جاتی، کسی راہگیر بچے کو کھلاتی، پھر تمہارے جوتے پالش کر کے ہینگر میں لگے اپنے جگر گوشے کا یونیفارم دوبارہ پریس کر کے اسے ہینگر میں لٹکاتی، تمہارے ہی برش سے اپنے بکھرے بکھرے بالوں کو برش کرتی، تمہارے بیگ میں ترتیب سے رکھی کتابوں، کاپیوں اور پینسلوں کو پہلے بے ترتیب کرتی، پھر انہیں ترتیب سے رکھتی رہی ہوں میں۔ میرے بچے، مجھے معلوم ہے تم مر کے بھی زندہ ہو، لیکن یہ جو میری پلکوں کی شاخوں پہ جگنوں سے لرزتے ہیں، نہ جانے یہ میری ممتا کی جگمگ کوٹھڑی سے کس طرح باہر نکل کر پلکوں کی شاخوں تک آ جاتے ہیں۔ میں تو کیا کوئی بتلا نہیں سکتا، مگر مجھ کو پتا ہے کہ اس گزرے برس کے 365 دنوں میں یہ جگنوں تمہاری روح کے اندر چراغوں کی طرح جلتے رہے۔ میرے لخت جگر، یہ سال جو میں نے تمہارے بن گزارا ہے، تمہیں معلوم ہے؟ ایک شہید بیٹے کا خط اپنی ماں کے نام۔ میں خوش قسمت ہوں پیاری ماں، شہید ہو کر میں اس رتبے پہ فائز ہوں، تمنا جس کی اللہ کے رسولوں کے دلوں میں بھی دھڑکتی تھی۔ ماں، تو خوش قسمت ہے، تیرے دل کا ٹکڑا مر کے بھی زندہ ہے پیاری ماں۔ بہت روئی ہے تو ان 365 دنوں میں، تو بہت روئی ہے ماں۔ تیری آنکھوں کی جگنوں تیری پلکوں سے اتر کر میرے جسم و جاں کے اندر بھی چمکتے تھے، مگر اب نہیں رونا۔ میرے بستے کی پچھلی جیب کے اندر تیری اور میری ایک تصویر ہے جو میں نے کھینچی تھی، اسے تکیے میں سی لو ماں۔ میں اب ہر روز تجھ کو تیری ہی گائی ہوئی لوری سناؤں گا اور اپنے بچپنے کی نیند کے آغوش میں تجھ کو سلاؤں گا۔ مت سمجھو